नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह की पनाह चाहता हूँ शैतान मरदूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। रुकू नंबर 6 पारा नंबर 1 सूरह बकरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाक़ल हजर। और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा तो हमने फरमाया इस पत्थर पे अपना अस्सा मारो। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। फ़ौरन इसमें से 12 चश्मे बह निकले। अच्छा, अब यहाँ पे सफ़र की बात हो रही है। एक तो हमने जो पिछली आयतों में पढ़ा था वो था कि जहाँ भी वबा जो ताउन का अज़ाब फैला था ना, उसकी बात हो रही है। तो वहाँ पे अब बनी इसराइल ने जब सफ़र में पानी नहीं मिला था उन्हें, तो शिद्दत प्यास की जब उन्होंने शिकायत की थी तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हुक्म हुआ था कि अपना अस्सा जो है ना वो पत्थर पे मारो। तो आपके पास एक मुरब्बा पत्थर था, तो जब भी पानी की ज़रूरत होती आप उस पर अस्सा मारते तो उसमें से 12 चश्मे जारी हो गए थे। और 12 ही कबीले कहते हैं कि लोग थे, तो सब सैराब हो गए थे। तो ये बहुत बड़ा मुआज़ा है। लेकिन सैयद अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगिश्त मुबारक से यानी उंगली से चश्मे जारी फरमा के जमात कसीरा को सैराब फरमाना इससे बहुत आला है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ऊपर दर्जे पे हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत बयान फरमाई है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तो पत्थर पे अस्सा मारा था तो वहाँ से 12 चश्मे निकल आए थे, जबकि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगिश्त मुबारक से चश्मे जारी किए थे। और किसी इंसानी उज़ू से चश्मे का जारी होना पत्थर की निस्बत ज़्यादा अजीम है। कद आलिमा कुल्लु उनासी मशरबहुम। तो हर ग्रोह ने अपना घाट पहचान लिया, मतलब 12 ग्रोह थे। कुल्लु वशरबु मिन रिज़्क़िल्लाह। खाओ पियो खुदा का दिया हुआ। वला तासौ फिल अर्दि मुफ़सिदीन। और ज़मीन में फसाद उठाते ना फिरो। और यहाँ पे अल्लाह ताला ने खाने से मुराद ये है कि आसमानी खाना मनो सलवा आया था तो उसको खाने का बोला, और पत्थर के चश्मों का पानी पिया तो जो अल्लाह ताला के फजल से तुम्हें बगैर मेहनत के मैसर हुआ है। ठीक है। अब और ज़मीन में फसाद उठाते ना फिरो, इससे मुराद ये है कि नेमतों के जिक्र के बाद बनी इसराइल ने नाफरमानी के चंद वाक़यात जो है ना वो बयान फरमाए थे। उसमें उन्होंने कहा है कि फसाद ना उठाते फिरो। वाइस कुल्तुम या मूसा लन नस्बिरा अला तआमिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्दु मिन बकलिहा व किसाइहा व फूमिहा व आदसिहा व बसलिहा। और जब तुमने कहा ए मूसा हमसे तो एक खाने पर हरगिज़ सब्र ना होगा। अच्छा, यहाँ पे ये है कि नेमतों के जिक्र के बाद ना अल्लाह ताला ने उनको आसमान से बटेरे और चश्मों से पानी बगैर मेहनत के जब उनको दिया ना, तो उन्होंने नाशुक्री करना शुरू कर दी कि हमसे तो एक खाने पे गुजारा नहीं हो रहा है और हमें तरह तरह के खाने, मतलब मुख्तलिफ इक़साम के खाने दें। तो अब यहाँ पे उन्होंने कहा हमसे तो एक खाने पर हरगिज़ सब्र ना होगा, तो आप अपने रब से दुआ कीजिए कि ज़मीन की उगाई हुई चीज़ें हमारे लिए निकालें, कुछ साग, ककड़ी और गेहूँ और मसूर और प्याज। काला तो फरमाया अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुआ अदना बिल्लज़ी हुआ खैरुन। क्या अदना चीज़ को बेहतर के बदले मांगते हो? कि मतलब बटेरे इतना आली उनको मनो सलवा मिल रहा है बगैर मेहनत के, तो तुम उसको छोड़ के जो अदना चीज़ें हैं प्याज, गेहूँ, ककड़ी, साग, मसूर उसको मांगते हो। इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम। अच्छा मसरफ या किसी शहर में उतरो, वहाँ तुम्हें मिलेगा। ठीक है। वदुर्रिबत अलैहिम ज़िल्लतु वल मस्कनात। जो तुमने मांगा और इन पर मुकर्रर कर दी गई खुआरी और नादारी।
یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تم لوگوں نے یہ جو ادنا چیزیں مانگے ہیں تو جو بھی تم نے مانگا ہے وہ کسی شہر میں جاؤ، وہاں پہ تمہیں ملے گا. تو اس طرح ان کو اس چیزوں کی تلاش میں خواری اور ناداری جو ہے ان پہ مقرر کر دی گئی. وباء بغضب من اللہ، اور خدا کے غضب میں لوٹے. ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ، یہ بدلہ تھا اس کا کہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے. ویقتلون النبیین بغیر حق، اور انبیاء کو ناحق شہید کرتے تھے. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ بدلہ تھا ان کی نافرمانیوں اور حد سے بڑھنے کا. اچھا، یہاں پہ زمین پہ جو آیت نمبر 20 ہے، یہاں پہ ایک آیت ہے وَلَا تَعْثُوا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ، اور زمین میں فساد نہ اٹھاتے پھرو. اس کی تشریح میں یہ ہے کہ نافرمانی کے چند واقعات یہ ہوئے تھے کہ جب تم نے کہا اے موسیٰ، بنی اسرائیل کی مطلب بہت انہوں نے نا ارسپیکٹو وے میں بالکل بھی ادب سے نہیں بلکہ پیغمبر کو نام لے کر پکارا تھا، اے موسیٰ. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ حضور پاک تمام پیغمبروں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا کوئی بھی رسول ہے، ان کو نام لے کر پکارنے سے منع فرمایا کہ ان کی عزت و تکریم کا حکم دیا گیا کہ یا نبی اللہ کہو، یا رسول اللہ کرو، یا کوئی تعظیم کا کلمہ کہہ کے انہیں پکارو. انبیاء کا خالی نام لینا بے ادبی ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ان کی گستاخی نہ ہو. اب یہاں پہ کہا ایک کھانے سے ہم سے تو صبر نہ ہوگا، تو ہمیں طرح طرح کے کھانے دیں. تو اللہ تعالیٰ کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں دعا کی کہ یہ لوگ تو یہ کھانے مانگ رہے ہیں، ساگ، ککڑی، گیہوں، مسور اور پیاز وغیرہ. تو اب اللہ تعالیٰ نے آگے سے کہا کہ کسی شہر میں اترو، وہاں تم نے جو مانگا ہے وہ تمہیں ملے گا. مصر جو ہے نا عربی میں شہر کو بھی کہتے ہیں. مصر، یہاں پہ ورڈ مصر یوز ہوا ہے. مصر کا مطلب شہر ہے، کوئی بھی شہر ہو، کوئی خاص شہر، یعنی مصر موسیٰ علیہ السلام کا نام بھی ہے. یہاں دونوں میں سے ہر ایک مراد ہو سکتا ہے. بعض کا خیال تھا کہ کچھ لوگ جو ہے خاص شہر مصر جو ہے وہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ لفظ غیر منصف کے طور پہ یوز ہوا ہے. جبکہ دوسری آیت میں یہ بھی ہے کہ الیسا بملک مصر اور ادخلوا مصر، تو یہاں پہ بھی یہ بات کی ہے کہ شہر میں داخل ہو جاؤ. تو یہاں پہ دو مطلب ہے مصر سے مراد، ایک شہر، دوسرا مصر یعنی موسیٰ علیہ السلام کا نام ہے. اس لیے یہاں پہ دونوں کا مطلب واضح کر دیا گیا کہ مصر سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ہو سکتے ہیں اور شہر کا مطلب بھی ہے. اب جب انہوں نے کہا کہ ہم سے تو نہیں ہوگا ساگ، ککڑی وغیرہ، ان چیزوں کی طلب گناہ نہیں تھی. بے شک انہوں نے جو بھی مانگا وہ ایک گناہ تو نہیں تھا، لیکن انہوں نے من و سلوہ جیسی نعمت کو جو کہ انہیں بغیر محنت کے مل رہی ہے ان کی قدر نہیں کی، ان کی ناشکری کی. تو اس وجہ سے ان کا مطلب ان کا یہ جو خیال تھا نا وہ پستی خیال نہیں تھا. مطلب اپنا خیال ان کا جو ہے نا وہ کہ انہوں نے ایک من و سلوہ کو چھوڑ کے ایک بالکل ادنا چیزوں کو مانگا کہ اللہ تعالیٰ نے بغیر محنت کے ان کو جو دی ہے، بٹیرے وغیرہ آسمان سے ایک پرندے آتے تھے ان کو یہ شکار کر کے تو جو کھاتے تھے، تو ان کی ناشکری کی ہے ان لوگوں نے. جس کی وجہ سے جب انہوں نے ان ادنا چیزوں کو مانگا تو بہت ہی زیادہ ذلیل و خوار ہو گئے. پھر یہاں پہ ہے کہ مقرر کر دی گئی ان پہ خواری اور نادانی. یہود کی ذلت تو یہ ہے کہ دنیا میں کہیں نام کو بھی ان کی سلطنت نہیں ہے، اور ناداری سے مراد یہ ہے کہ مال موجود ہوتے بھی یہ حرص رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، خواری اور ناداری کا یہ مطلب بیان کیا گیا ہے. پھر اور خدا کے غضب میں لوٹے. اب جو انبیاء اور صالحہ کی وجہ سے ان کو جو رتبے حاصل ہوئے تھے وہ ان سے محروم ہو گئے تھے، اور اس غضب کا باعث صرف یہی نہیں کہ انہوں نے آسمانی غذاؤں کے بدلے زمینی پیداوار کی خواہش کی تھی یا اس طرح کی اور گناہ یا خطائیں کی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو زمانہ حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صادر ہوئے تھے، عہد نبوت سے زمانہ دراز گزرنے تک ان کی تمام استعدادیں باطل ہوئی تھی. یعنی جو بھی جرم ان سے سرزد ہوئے تھے، ان تمام کے بدلے ان کو ذلت و خواری ملی تھی.
یہ بدلہ تھا اس کا کہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے، انبیاء کو ناحق شہید کرتے تھے، جیسا کہ انہوں نے حضرت زکریا اور یحییٰ اور شعیب علیہ السلام کو شہید کیا تھا، اور یہ قتل ایسے ناحق تھے جس کی وجہ یہ خود قاتل بھی نہیں بتا سکتے تھے۔ یہ بدلہ تھا ان کی نافرمانیوں اور حد سے بڑھ جانے کا۔ یہاں تک ہمارا رکوع جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس رکوع میں مینلی جو مین بات ہمیں بتائی گئی ہے وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو من و سلوہ دیا تھا، انہوں نے اس کی نہ قدری نہ شکری کر کے زمینی پیداوار مانگی تھی، تو اس کے سبب اور جو گناہ وہ لوگ پہلے کر چکے، جو انبیاء کو ناحق شہید کرتے تھے، نافرمانی کرتے تھے، ان سب کے بدلے ان کو عذاب دے دیا گیا، ان پہ مقرر کر دی گئی خواری اور ناداری۔ صدق اللہ العظیم۔